या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही नफ़्ख़िही नफ़्सिही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलम यरौ अन्ना जअलनल लैला लियस्कुनू फ़ीही वन नहारा मुबसिरा इन्ना फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमी युमिनून। अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं अलम क्या नहीं देखा, अलम क्या नहीं, यराओ उन्होंने देखा, अन्ना ये कि हम, जअलनल लैला बनाया हमने रात को, लियस्कुनू ताकि वो आराम करें, फी ही इसमें, वन्नहारा और दिन, मुबसिरा रोशन बना दिया। अब देखें अल्लाह तबारक व तआला ने साथ ही वो बात की ना, जब मत जाओ इस दुनिया और वो बातें करो जिसके लिए तुम आए हो, जब क़यामत आ जाएगी पर तुम्हें मैं इकट्ठा करूंगा ना अपने इर्द गिर्द, अल्लाह के सामने जब हाजिर हो जाओगे तो कुछ नहीं बोल सकोगे। अब उसका अगली आयत में हाल बता दिया कि देखो तुम्हारे सामने ये दिन रात है, इन पे तुम गौर कर लो। अलम शराओ क्या तुमने नहीं देखा, गौर नहीं करते, ये इन चीजों पे गौर करो, साथ साथ दुनिया में भी जियो लेकिन इन चीजों पे गौर करो कि तुम्हारे लिए ये जो रात और दिन है ना, ये एक ग्रेट साइंस है, बहुत बड़े साइन है, ये बहुत बड़ी निशानियां हैं, इन पे तुम गौर कर लो कि अगर तुम इन पे गौर कर लेते, क्या था ये कि दिन क्या है और रात क्या है, और कैसे एक तरतीब से चुपके चुपके से आराम आराम से चोरी चोरी से, हमें पता ही नहीं चलता, दिन लंबे आ जाते हैं, वो लंबे होते जाते हैं, फिर वो छोटे होते जाते हैं, रातें लंबी होती जाती हैं, हमें पता ही नहीं चलता। लेकिन एक रूटीन अल्लाह ने ऐसी रखी हुई है, वो अपनी चीजों से हिलते नहीं है। तो तुम ये दिन रात पे ही गौर कर लेते, बस तुमने इस दुनिया जो कि बिल्कुल फानी है, जिसकी कोई हकीकत ही नहीं है, और ये तैयारी करने की जगह थी, बस एक एग्जामिनेशन हॉल बनाया था तुम्हारे लिए और तुमने उस हॉल को सारा कुछ ही समझ लिया। वो देना था, एक एग्जामिनेशन हॉल है, उसमें जाके पेपर देना था, तुमने उसमें अपना घर ही बना लिया, तुमने उसमें अपने महल बनाने लग गए, तुमने उसमें और काम करने लग गए। तो ये गलती तुम्हारी है। फिर भी कुरान तुम्हें बार बार याद कराया जा रहा है कि देखो अल्लाह की बनाई हुई चीजों पे, कुदरत पे गौर कर लो। और ये गौर क्यों करना है? आखिरत की सजा से बचने के लिए कि हाँ भाई ये सारी दुनिया तुम्हारे आगे मैंने बिछा दी थी, तो उस पर गौर किया। एक किताब है, उस्ताद दे के भाई ये किताब सारी पढ़ लो, इसमें से मैं तुमसे ना इम्तिहान लूंगा, तो सारी पढ़ लो। अब वो क्या क्या टॉपिक हैं, क्या क्या है, हालांकि वो उस्ताद ने सारा कुछ नहीं पूछना, लेकिन उस्ताद ने कहा सारी पढ़ लो, बस इसमें से मैं इम्तिहान लूंगा। अल्लाह तबारक तआला ने तो ये किताब हमारे सामने रख के तो कोई पैगंबर भेजे, कहाँ से शुरू की ये कहानी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे फाइनल की, और इसका एक एक सिलेबस बता ही दिया कि ये तैयारी कर लो, ये सवाल पूछे जाएंगे, कोई छुपा के रखी नहीं चीज। अल्लाह ने कहा कि भाई मैंने तुम्हारे आगे ये दुनिया बिछाई है तो इसलिए बिछाई है कि इस पर सर्च कर लो। कभी सुबह होना तो कहा करो सुबहान अल्लाह मेरे मौला, ये रात कहाँ गई, कहाँ गई रात, वो कहाँ जाके छुप जाती है और फिर निकल आती है। और अल्लाह आपने रात को हमारे लिए कितना सुकून बनाया। अल्लाह ने भी यही कहा ना कि देखो लियस्कुनू फीही, तुम इसमें कितना सुकून हासिल करते हो। अब जो चीज तुम्हें दी सुकून हासिल करने के लिए, जिसने दी उसका कभी शुक्रिया अदा भी नहीं किया। ऐसे जैसे जानवर जहां शरात हुई लेट जाते हैं और खराटे लेने लग जाते हैं। अल्लाह ने कुरान में भी एक जगह कहा है कि नबी ये लकड़ियां हैं, ये रात को जैसे लकड़ियां नहीं गिर जाती, ऐसे रातों को लेट जाती हैं, सुबह उठ जाती हैं। जानवरों में और इनमें कोई फर्क ही नहीं है। इंसान तो वो है, और मैं आपको बताऊं कि वो इंसान गौर कर सकता है जो पांचों वक्त का नमाजी हो, कुरान से लिंक हो, गौर ही वही करेगा। दुनिया वालों के लिए दिन रात पता क्या है, भाई 12 बज गए, अभी सोना है, फिर सुबह उठना है, टाइम पे पहुंचना है, फिर छुट्टी हो गई तो तनख्वाह कट जाएगी, बस यही। सिर्फ इसमें दिन भी गए रात भी गई, दिन भी गए रात भी गई। पता चला 40 साल के हो गए, पता चला 50 के हो गए,
آگے آگے ہوتے گئے اور وقت گزرتا گیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی چیزوں پر غور ہی نہ کیا کہ اللہ نے کیسے دن کو روشن بنایا. کبھی آپ غور کریں کہ جب ہم صبح اٹھ کے نماز پڑھتی ہیں نا تو نماز پڑھتے پڑھتے ہی روشنی ہونا شروع ہو جاتی ہے. نماز پڑھتے پڑھتے ہی چیزیں نا نمایاں ہونا شروع ہو جاتی ہیں, پہلے نہیں ہوتی. جب شروع کرتے ہیں بالکل اندھیرا ہوتا ہے, تہجد سے لے کر چلو جن کو عادت ہے تو فجر کے اینڈ تک, اور اس کے بعد وہ جب پہلی روشنی نظر آتی ہے نا تو پھر انسان وہ 2 نفل پڑھتا ہے روشنی کے, تو پھر وہ اللہ کی تعریف بیان کرتا ہے. پھر اللہ کہتا ہے کہ دیکھو یہ بندہ کب سے بیٹھا ہوا ہے اور میری تعریفیں بیان کر رہا ہے, اور اس کے ساتھ اس کے فرشتے بٹھا دیے ہوئے ہیں. اور کیا چاہیے کہ جو یہ بندہ یا بندی اٹھی ہے اور یہ صبح سے لے کے روشنی ہونے تک نمازیں پڑھ رہی ہے, نفل پڑھ رہی ہے, تہجد پڑھ رہی ہے اور ذکر و اذکار کر رہی ہے, تو اور فرشتے کیا کرتے ہیں, اس کی باتوں پہ کہتے ہیں اللہ اس کی دعائیں سن لے, آمین کہتے جاتے ہیں. یعنی اتنی چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دی ہیں, تو پھر اللہ صحیح کہتا ہے کہ دیکھو ان فی ذالک لا آیات لقوم یؤمنون. یہ جو دن اور رات کی نشانیاں ہیں نا, یہ ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں جو ایمان رکھتے ہیں. اور ایمان والوں کے بغیر وہی بات ہے جو میں آپ کو کہتی ہوں, دوڑیں لگی ہوئی ہیں بس. انہیں نہیں پتا رات ہو گئی ہے تو کون سی دعائیں کرنی ہے, دن ہو گیا تو کون سی دعائیں کرنی ہے, بس وہ دوڑیں لگی ہوئی ہیں کہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے. اور آپ کو پتا ہے اس پر ہی مجھے ایک حدیث یاد آئی ہے اور اس کا مفہوم ہی بیان کر دیتی ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے دنوں کو, اس کے وقت کو کشادہ کر دیتا ہے جو اللہ کی عبادت میں لگے ہوتے ہیں. ان کا رزق کشادہ کر دیتا ہے, ان کے لیے وقت کشادہ کر دیتا ہے. لیکن جو اللہ کی عبادت نہیں کرتے اور دنیا میں پاگلوں کی طرح ہوئے ہیں, ان کا وقت بھی میں تنگ کر دیتا ہوں اور ان پہ کوئی کشادگی نہیں ہوتی, ان کے لیے تنگی کر دیتا ہوں بلکہ میں. تو بات یہ ہے کہ ہر چیز اللہ نے بتا دی کہ دیکھو اس طرح جیو گے تو میں اس طرح کروں گا, اس طرح جیو گے تو میں اس طرح کروں گا. تو اس پر غور کون کریں گے؟ اللہ نے کہہ دیا یؤمنو, جو ایمان لاتے ہیں. اب بات کرتے کرتے نا اللہ تبارک و تعالیٰ تو بندوں پہ بڑا ہی رحم آیا. اللہ نے کہا چلو میں تمہیں بتا ہی دیتا ہوں کہ قیامت کیا ہوگی. اگلی آیت میں اللہ نے وہ بھی واضح اب کر دیا. کیا؟ وَيَوْمَ يُنْفَخُ فِي الصُّورِ فَفَزِعَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهُ وَكُلٌّ آتَوْهُ دَاخِرِينَ. اللہ اکبر. کہا وَيَوْمَ, اور جس دن يُنْفَخُ پھونکا جائے گا, فِي الصُّورِ سور میں, فَفَزِعَ پس گھبرا جائیں گے. کون؟ من فی السماوات و من فی الارض, جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے سب کیا ہوگا؟ گھبرا جائیں گے. لیکن اللہ, مگر, من شاء اللہ, مگر جس کو چاہے اللہ, مطلب کہ وہ نہیں گھبرائیں گے جس کو اللہ چاہے گا. وَكُلٌّ آتَوْهُ, سب حاضر ہو جائیں گے, داخرین, عاجز ہو کر. داخرین ذلیل ہو کر بھی کہتے ہیں کہ پھر میرے سامنے, یعنی بے بس ہو کر. بھئی حاضر ہونا ہی پڑے گا اللہ کے آگے. کچھ لوگ جو نہیں بھی حاضر ہونا چاہتے نا, انہیں بھی حاضر ہونا ہی پڑے گا اللہ کے سامنے, خوشی سے ناخوشی سے. آپ دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بہت بڑی خبر سنا دی کہ دیکھو جب سور پھونکا جائے گا. یہ دیکھیں یہ حدیث ہے پوری, صحیح مسلم میں بھی صحیح بخاری میں بھی اس کے بارے میں ہے کہ جب سور پھونکا جائے گا تو سب سے پہلا جو سور پھونکا جائے گا نا وہ گھبراہٹ کا ہوگا اور بے ہوشی کا ہوگا. دنیا جو ہے نا وہ گھبرا جائے گی اور وہ سور پھونکا ہی چلا جائے گا. اس کو پھونکتا ہی جائے گا کون؟ اسرائیل علیہ السلام, اسرافیل علیہ السلام. اسرافیل علیہ السلام اس کو پھونکتے جائیں گے اور وہ بڑی گھبراہٹ کا وقت ہوگا جب سور پھونکا جائے گا. اس میں اللہ نے یہ بھی بتا دیا کہ ایک بات یہ بھی یاد رکھو کہ آسمانوں میں اور زمین میں, یہ بھی غور کریں کہ جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے. اب آسمانوں میں کتنی کائناتیں ہیں اور بھی وہاں پر کون کون سی مخلوقات ہوں گی, اس کا مطلب ہے زمین میں کیا کیا ہے, سارے کے سارے اس وقت نہ گھبرا جائیں گے. کب؟ جب سور پھونکا جائے گا. اللہ اکبر. تو یہ وہ وقت ہوگا کہ جب سارے انسان جو ہے نا وہ گھبرا جائیں گے اور بے بس ہو جائیں گے اور اللہ کی طرف جو ہے وہ اکٹھے ہو جائیں گے.